السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ برکت دے آپ کے گھروں میں، آپ کی رزق میں۔ اچھا تو آج میں اپنا مائی ہابی بتا رہا ہوں، میرا مشغلائی۔ تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ ایوری مین وومن ہیز ہز آن ہابی اکارڈنگ ٹو ہز ٹیسٹ، دیر آر سو مینی ہابیز ایز اسٹیمپ کلیکٹنگ، فوٹوگرافی اینڈ گارڈننگ ایٹی سی۔ گارڈننگ از مائی فیوریٹ ہابی، اٹ از اے چیپ اینڈ یوزفل ہابی۔ آئی ہیو اے اسمال پیریس، آئی گرو سیزنل فلاورز اینڈ ویجیٹیبلز، وین ایور آئی ہیو اے اسپیئر ٹائم آئی گو ان ٹو مائی گارڈن اینڈ ڈو سم ورک دیئر آئی واٹر دا پلانٹس ڈیلی۔ آئی ہیو اے چینل، مائی چینل نیم از امامس گارڈننگ۔ پلیز لائک، سبسکرائب، شیئر، کامنٹس۔ مائی فرینڈس کم اینڈ ایڈمائر فلاورز، اٹ از اے پلیئر ٹو سیٹ ان مائی گارڈن۔ گارڈن ریفریشز دی برین، اٹ ہیلپس ون ٹو اسٹڈی دی نیچر۔ آئی لو مائی گارڈن، اٹ از مائی پیراڈائز۔ بائے بائے، تھینکس۔